पारा 14 सूरा नहल आयत नंबर 125, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह। तर्जमा कंजुल ईमान, अपने रब की राह की तरफ बुलाओ पक्की तदबीर और अच्छी नसीहत से। और बुखारी शरीफ में जो हदीस पाक है, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, यानी पहुंचा दो मेरी तरफ से अगरचे एक ही आयत हो, इनमें दिए हुए अहकाम की पैरवी करूंगा, नेकी का हुक्म दूंगा और बुराई से मना करूंगा। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। दुरूद पाक की बड़ी मशहूर व मारूफ किताब आब कौसर में भी ये वाक़या लिखा, जज़्बुल क़ुलूब में भी ये वाक़या लिखा हुआ है। बड़ा ही प्यारा ईमान अफरोज़ वाक़या। बाज़ औक़ात हम परेशानी में, किसी तंग दस्ती में, कर्ज़दारी में आ जाते हैं। दुनिया में जब परेशानियाँ आती हैं तो इंसान किसी को तलाश करता है कि वो मेरी परेशानी दूर कर दे। ऐसे ही एक शख्स की परेशानी में उसने क्या किया। जज़्बुल क़ुलूब में ये वाक़या मौजूद कि किसी शख्स ने अपने किसी दोस्त से 3000 दीनार कर्ज लिया और वापसी की एक तारीख मुकर्रर हो गई कि इतने दिनों में पैसे वापस लौटा दूंगा, मगर होता वही है जो अल्लाह को मंजूर होता है। उस शख्स का कारोबार मुअत्तल हो गया, बिजनेस कोलैप्स हो गया और वो बिल्कुल कंगाल हो गया। जिसने कर्ज दिया था पर्टिकुलर डेट पर, उसी तारीख पर उसने कहा मेरे पैसे वापस लौटाओ। उस मकरूज ने माजरत चाहिए कि भाई मैं बड़ा मजबूर हूं, मेरे पास कोई चीज नहीं है। अब जिसने पैसे लेने थे, कर्ज खा ने काजी के यहां दावा दायर कर दिया, कोर्ट में जाकर केस कर दिया कि मैंने इससे 3000 दीनार लेने हैं और ये मेरी रकम नहीं दे रहा। काजी ने उस शख्स को बुलाया और उस मकरूज को 1 माह की मोहल्लत दी कि विद इन 1 मंथ, 1 महीने के अंदर तुमने ये कर्जा वापस लौटाना है। अब ये मकरूज जिसके ऊपर कर्ज था बाहर आया और सोचने लगा कि मैं कैसे पैसे लौटाऊंगा, ना माल है ना कारोबार है। 3000 दीनार एक बड़ी रकम थी। अब मुमकिन है उसने कहीं पढ़ा हो या उलमाए किराम से सुना हो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जिस बंदे पर कोई मुसीबत आ जाए तो वो मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करे, क्योंकि दुरूद पाक मुसीबतों परेशानियों को ले जाता है और रिस्क को बढ़ाता है। अब उस दीवाना रसूल ने क्या किया, मस्जिद का एक कोना संभाला और दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। सुबह से लेकर शाम तक दुरूद पाक पढ़ता रहता 27 दिन गुजर गए। 30 दिन का टाइम, 27 दिन गुजर गए। 28वीं रात आ गई। अब ख्वाब में उसने क्या देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है, ऐ बंदे तू परेशान ना हो, अल्लाह ताला कारसाज है, तेरा कर्ज अदा हो जाएगा। तू अली बिन ईसा वजीर सल्तनत के पास जाकर उसे कह दे कि कर्ज अदा करने के लिए मुझे 3000 दीनार दे दे। सुबह उठा, तबीयत में एक उम्मीद कि किसी ने कहा है तो काम हो जाना है, मगर सोचने लगा कि अली बिन ईसा को मैं जाकर कहूंगा क्या कि मुझे ख्वाब में एक आवाज आई है, मुझे पैसे दे दो। उसने मुझे कैसे पैसे देने हैं, कोई सबूत, कोई दलील नहीं मेरे पास। इसी हालत में 28वां दिन भी गुजर गया, मगर वो दिन भी दुरूद पढ़ते पढ़ते गुजारा। अब 29वीं रात आ गई। अब जब आंख लगी तो किस्मत जाग उठी। आकाए दो जहां रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी उसे अली बिन ईसा वजीर के पास जाने का कहा और कहा कि वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा। सुबह उठा तो अब तो खुशी की इंतहा नहीं कि कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दीदार करवा दिया है। मगर फिर दिल में ख्याल आया कि अगर अभी भी मैं अली बिन ईसा वजीर के पास जाता हूं, वो मैं उसको जाकर कहूंगा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तुम्हारे पास भेजा है, तो मेरे पास सबूत क्या है, एविडेंस क्या है। अगर उसने कहा कि मैं कैसे मान लूं कि तुम्हें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जियारत हुई, तो मेरे पास जवाब क्या होगा। इसी तज़ब्ज़ुब, इसी हेजिटेशन में वो दिन भी गुजर गया। अब लास्ट नाइट, 30वीं शब आ गई। सुबह कोर्ट में जाना है, सुबह अदालत में जाना है।
آخری رات یہ درود پاک پڑھنے والا دیوانہ سوتا ہے، مگر اب آنکھیں بند ہوتی ہیں، قسمت پھر جاگ اٹھتی ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور میرے آقا نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ وزیر علی بن عیسیٰ کے پاس جاؤ اور اسے یہ فرمان سنا دو۔ کہتا ہے میں نے عرض کی فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، میرے آقا کوئی دلیل یا علامت چاہتا ہوں، جب میں اس کے پاس جاؤں میرے پاس کوئی دلیل ہو۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، سبحان اللہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو پسند فرمایا۔ پھر آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک دلیل عطا فرمائی۔ فرماتے علی بن عیسیٰ کے پاس جانا اور وزیر اگر کوئی علامت دریافت کرے تو کہہ دینا کہ اس کی سچائی کی علامت یہ ہے کہ آپ نماز فجر کے بعد کسی کے ساتھ کلام کرنے سے پہلے 5000 درود پاک کا تحفہ دربار رسالت میں بھیجتے ہیں، اور اس عمل کو اللہ اور کرامن کاتبین کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ یہ راز کی بات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بتا دی۔ اب جب دیوانہ اٹھا، حشاش بشاش، خوش، سیٹسفائیڈ، اب وہی دن ہے جس دن عدالت میں جانا ہے۔ اب جاتا ہے علی بن عیسیٰ کے پاس، وزیر اپنے رفقا کے ساتھ بیٹھا ہے۔ جب اس نے وزیر کو جا کر کہا کہ میں آپ کے لیے پیغام لایا ہوں، کہا کس کا پیغام لائے ہو؟ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیغام لایا۔ کہا کیا پیغام ہے؟ کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ میرا قرض 3000 دینار ہے، آپ ادا کر دیجئے۔ وزیر کہتا ہے کوئی دلیل، کوئی ایویڈنس، کوئی ثبوت؟ دیوانہ کہتا ہے ہاں میرے پاس دلیل بھی ہے، میرے پاس ثبوت موجود ہے۔ کہتا ہے میرے آقا نے فرمایا ہے آپ روزانہ 5000 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد درود پڑھتے ہیں، اور اس درود پاک پڑھنے سے پہلے آپ کسی سے بات نہیں کرتے۔ یہ راز آپ جانتے ہیں، کرامن کاتبین جانتے ہیں، آپ کا رب جانتا ہے۔ اللہ اللہ، جب وزیر نے یہ سنا، کیسا عاشق رسول وزیر تھا جو روزانہ 5000 بار درود پڑھتا ہے، مرحبا یا رسول اللہ کہہ کے کھڑا ہو گیا۔ کہتے میرے درود دربار رسالت میں مقبول ہو گئے۔ اب وہ اپنے مکان میں جاتا ہے، واپس آتا ہے، 3000 دینار نہیں 9000 دینار لے کر آتا ہے، اور عرض کرتا ہے اس عاشق رسول سے 3000 تو میرے آقا نے فرمایا، لبیک یا رسول اللہ، آقا کے حکم پر پیش کر رہا ہوں، 3000 آپ اپنے بال بچوں پر خرچ کیجئے، 3000 مزید لیجئے اور آپ اس سے کچھ کاروبار شروع کیجئے۔ پھر وہ وزیر کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے ایک وعدہ کر لیجئے کہ اب زندگی میں کوئی بھی کام پڑے میرے پاس آ جانا، میں تمہارا بھائی، میرے آقا کا پیغام لے کر آئے ہو، اب مجھے خدمت کا موقع دینا۔ سبحان اللہ، وہ دیوانہ خوشی خوشی اب عدالت میں جاتا ہے۔ وہاں کورٹ میں عجب ماجرا ہے، جج اور دیگر لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ایک غریب آدمی جو کلاش ہو چکا ہے، وہ 3000 دینار اتنے تھوڑے سے وقفے میں، اتنے تھوڑے سے ٹائم میں کہاں سے پورے کر کے لائے گا؟ اب جب وہ عدالت میں جاتے ہیں، جا کر وہ عاشق رسول 3000 دینار جج کو پیش کرتا ہے، حضور یہ پیسے لیجئے، اور یہ پیسے جس نے قرض لینا تھا اسے لوٹا دیجئے، میرا مقدمہ ختم کیجئے۔ سبحان اللہ، قاضی کہتا ہے اتنے تھوڑے عرصے میں تم تو کہتے تھے پیسے نہیں، کاروبار تباہ ہو گیا، کہاں سے مال لے آئے؟ دیوانہ کہتا ہے اتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ دیوانہ کہتا میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ میرے آقا کی کرم نوازی ہے۔ پورا واقعہ بڑی عدالت میں سنا دیا۔ دیکھو تو صحیح کیسا عشق بھرا ماحول تھا۔ وہ جج کھڑا ہوتا ہے، قاضی کھڑا ہوتا ہے، اپنے گھر عدالت کے دوران چلا جاتا ہے، واپس آتا ہے اور آ کر اس دیوانے کو کہتا ہے، کیا خوب بات کہتے ہیں کیا سارا ثواب علی بن عیسیٰ وزیر لے جائے گا، تمہارا قرض میں ادا کرتا ہوں۔ اب جس نے کیس کیا تھا، جس نے دعویٰ کیا تھا، وہ بھی تو عاشق رسول ہے، سارا ماجرا دیکھ رہا ہے۔ اتنا کرم نبی پاک نے ایسا کرم فرمایا، وہ کہتا ہے مجھے قلم دوات لے دیجئے، میں اس عاشق رسول کا قرض ہی معاف کر دیتا ہوں۔
اب وہ کتنا سچا عاشق رسول ہے، وہ اس نے 3000 دینار لیے اور قاضی سے کہا اپنے پیسے واپس لے لیجئے، میرا تو قرض ادا ہو گیا، اس نے معافی کر دیا۔ سبحان اللہ۔ قاضی کیا کہتا ہے؟ قاضی کہتا ہے اللہ اور اس کے محبوب کی محبت میں یہ دینار لے کر آیا ہوں، اب اسے واپس نہ لوں گا، آپ ہی یہ لے جائیے۔ غور کیجئے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، وہ غلام جو ایک دن پہلے 3000 دینار کا مقروض ہے اور اب 12000 دینار لے کر خوشی خوشی اپنے گھر کو جا رہا ہے، تو پتا کیا چلا؟ دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہو تو درود پڑھو، دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہو تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہو تو درود پڑھو، مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل کشا ہے تیرا نام، تم پر درود اور سلام۔ پڑھیے درود پاک، پڑھیے پیارے آقا پر سلام۔ یہ وہ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں وظیفہ ہے جو مشکلوں کو دور کر دیتا ہے، جو پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ جب ہم کسی پرابلم میں آتے ہیں، مشکل میں آتے ہیں، ہم دنیا والوں کے پاس جاتے ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد نہیں کرتے، ان کی ذات پر درود نہیں پڑھتے۔ اگر انہیں یاد کر لیں تو کیا خوب امام اہل سنت فرماتے ہیں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے۔ اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے، دل سے پکاریے تو صحیح، پھر دیکھیے کیسے کرم کے دروازے کھلتے۔